गुड इवनिंग टू एवरीबॉडी। हालेलुया। मसीह यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम कहती हूँ। मैं एस्टर मसीह यूएसए से आपसे इस वक्त मुखातिब हूँ। पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रियासत मदीना के लोगों से आज मैं मुखातिब हूँ यूएसए से। मैं इस वक्त वर्शिपर तबीता नज़ीर गुल जिसके ऊपर 295C का केस हुआ है उस ताल्लुक से आज लोगों से मुखातिब हूँ। आज मेरी हुकूमत पाकिस्तान से, मदीना रियासत की हुकूमत से, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर से, वहाँ की अदलिया से, वहाँ के पुलिस ऑफिसर से, वहाँ के हुक्मरानों से, वहाँ के जजेस से, वहाँ के वकीलों से आज मेरी ये हाथ जोड़कर दरख्वास्त है कि प्लीज़ सच का साथ दें, सच को अपनी ज़िंदगी में काम करने दें। मैं किसी मज़हब की बात नहीं कर रही, मैं सच्चाई की बात कर रही हूँ। और खुदा फरमाता है कि सच्चाई से तुम वाकिफ हो और सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? आज़ाद करेगी। आज़ाद कहाँ से करेगी? जहन्नम की आग से सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। आखिरत की आग से, उस गंदक की झील से सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। क्योंकि झूठ जो है ये हमें कहाँ ले जाता है? झूठी बातों का गढ़ने वाला, झूठ बोलने वाला, झूठे इल्जाम लगाने वाला, खुदा के ममसू पर जो है तानाज़नी करने वाला या उस पर झूठे इल्जाम लगाने वाला, ऐब जोई करने वाला, बदी करने वाला खुदा की बादशाहत में दाखिल ना होंगे, बल्कि वो कहाँ पे जाएंगे? वो गंदक की आग की झील में जाएंगे। सो मैं रियासत मदीना की जो गवर्नमेंट है, जो रियासत मदीना के आला हुक्मरान हैं, जो रियासत मदीना की प्रेसिडेंसी है, जो रियासत मदीना का प्राइम मिनिस्टर है, मैं उन सब से हाथ जोड़कर मिन्नत करती हूँ कि खुदा की कलीसिया को, खुदा के लोगों को जीने दीजिए उस मुल्क में जहां पे वो पैदा हुए हैं, जिस रुए जमीन पर वो पैदा हुए हैं, जिस मुल्क के लिए वो बरकत का बायस है। हम नर्सिस, मैं खुद एक नर्स हूं और मैं जानती हूं कि मैंने पाकिस्तान में कितना काम किया है। मैंने पाकिस्तान में हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में खुदा के लोगों की मैंने दिलो जान से खिदमत की है। और नर्सिंग प्रोफेशन जो है वो खिदमत का प्रोफेशन है और हम खिदमत करने वाले लोग हैं। हमें खुदा ने इसीलिए इस दुनिया में भेजा कि हम इंसानियत की खिदमत करें, हम एक दूसरे का साथ दें। हम जो दुख में हैं, जो मुसीबत में हैं, जो तकलीफ में हैं, हम उनको उठा खड़ा करें। खुदा ने हमें इसीलिए इस रुए जमीन पर भेजा कि हम जो घिरते हुए हैं उनको संभालें, जो दर्द में चला रहे हैं, जो मायूसी में है, जो बीमारी में है, जो कमजोरी में है, जो मुफलसी में है, हम उनको अपने हाथों से उठा खड़ा करें। तो मेरे अजीजों, मैं आज रियासत मदीना से ये बात करती हूँ, आज मैं रियासत मदीना से रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस बेटी का साथ दें, जो वर्शिपर है, जो खुदा के लिए वर्शिप करती है, जो खुदा की प्रेज करती है, जो खुदा की हमद के गीत गाती है, जो खुदा के नाम को जलाल देती है, जो आसमानों पर समाया हुआ है, उस खुदा की वो जमीन पर प्रस्तुत करती है और फिर वो खुदा के लोगों की खिदमत करती है। खुदा ने उसे मस्सा किया हुआ है, खुदा ने उसे अपने लिए चुना हुआ है। तो आप उस बच्ची पर जुल्म करके आप अपने आप को गुनाहगार ना बनाएं, उस बच्ची का साथ दें। हम देख रहे हैं कि खुदा अपने लोगों को उठा खड़ा कर रहा है। एक बहन जो उसी हॉस्पिटल की स्टाफ नर्स है, जिसके अंदर खुदा का खौफ है और जिसने इसको जानते हुए, इस खौफ को अपने अंदर महसूस करते हुए कि हम अपनी आखिरत को खराब कर रहे हैं, हम अपनी आखिरत को गंदक की आग की झील की तरफ ले जा रहे हैं, झूठ बोलकर, झूठे इल्जामात लगाकर, झूठी गवाहियां देकर। तो मेरे अजीजों, इसी तरह मैं आज आपके साथ, उस बहन के साथ मिलकर, आप सब लोगों के साथ मिलकर मैं आपसे हाथ जोड़कर मिन्नत करती हूं कि उस बेटी का साथ दें, उस बेटी को बचाएं, उस बेटी की आवाज को सुने, उससे बात करें, आप उससे पूछें, आप उससे क्वेश्चन करें, आप उसकी भी बात सुने कि क्यों उस पे इल्जाम लगाया। हम सब जानते हैं कि जब हम पाकिस्तान में जॉब करते हैं, किसी आला पोजीशन पे होते हैं, किसी जो हमें
ایک عزت دی جاتی ہے خدا کی طرف سے، تو بہت سے لوگ جو ہیں جن کے اندر جیلسی پائی جاتی ہے، نفرت پائی جاتی ہے، وہ ہمارے ساتھ ہی بیٹھے ہوتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں آستین کا سانپ. وہ ہمارے پاس ہی بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے کہ ان کے اندر کون سا زہر بھرا ہوا ہے، ان کے اندر کون سی جیلسی، نفرت پل رہی ہے. لیکن جب وہ اس کی حد کو پار کر جاتے ہیں، جب وہ کنٹرول نہیں کر پاتے، تو اس وقت کیا کر ان کے اندر سے وہ نکلنا شروع ہو جاتی ہے. کیونکہ جو کچھ ہمارے اندر بھرا ہوتا ہے وہ باہر نکلتا ہے. تو میرے عزیزو، میں اس بات کے لیے گواہ ہوں، کیونکہ میں نے بھی پاکستان سے ہی میرا بھی تعلق ہے، اور میں پاکستان سے، میں نرس ہوں، اور میں نے پاکستان کے بہت سے ہاسپٹلز میں کام کیا ہے، کراچی میں کام کیا ہے، لاہور میں کام کیا ہے، سیالکوٹ میں کام کیا ہے، بہت سی جگہوں پہ، فیصل آباد میں کام کیا ہے، بہت سے ہاسپٹلز میں نے کام کیا ہے. اور ہماری ابھی بھی بہت سی خدا کی بیٹیاں، خدا کی جو ہماری بہنیں ہیں، وہ ابھی بھی ان ہاسپٹلز میں کام کر رہی ہیں. تو میں آج اس بات کے لیے گواہ ہوں کہ خدا نے ہمیں مسا کیا ہے کہ ہم دکھی لوگوں کا ساتھ دیں. ہم دوسروں کے لیے دکھ کا باعث نہیں بنتے، ہم دکھی لوگوں کو دکھ سے نکالتے ہیں. میں نے خود اپنے ہاتھوں سے میں نے لوگوں کی پوٹیاں صاف کی ہیں، میں نے لوگوں کو کمفرٹ دینے کی کوشش کی ہے، میں نے لوگوں کے زخم صاف کیے ہیں، میں نے لوگوں کے لیے دعائیں کی ہیں جب وہ آپریشن تھیٹر میں جاتے تھے، میں نے لوگوں کے اوپر جب وہ درد سے چلا رہے ہوتے تھے، میں نے خدا کا کلام ان تک پہنچایا، خداوند یسوع مسیح کی محبت پہنچائی. میں نے اپنے بہت سے مسلمانوں کے بہن بھائیوں کے لیے میں نے دعائیں کی، روزے رکھے ہم نے ان کے لیے، ان کی شفا کے لیے. تو میرے عزیزو، ہمارا خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم دوسروں کے لیے شفاعت کریں، ہم دوسروں کے لیے روزے رکھیں، ہم دوسروں کے لیے دعائیں کریں، ہم ان کے لیے مناجاتیں کریں، ہم ان کے لیے خدا کی حضوری میں گڑ گڑائیں تاکہ وہ پریشانیوں سے نکلے، مشکلوں سے نکلے. تو یہ بیٹی ہماری بہن جو ہے تبیتا نذیر گل جو ہے، یہ بھی خدا کی پرستار ہے، یہ خدا کی ورشپ کرتی ہے، اور خدا اس کی دعاؤں کو، اس کی مناجاتوں کو سنتا ہے. خدا کی آنکھیں ابھی اس کو دیکھ رہی ہیں آسمان سے، اور خدا اس کی آہ و نالہ کو سن رہا ہے. اسی طرح میں آپ ان بہن بھائیوں کو کہنا چاہتی ہوں جو اس وقت اس پر ظلم ڈھا رہے ہیں، جو اس وقت اس پر الزام لگا رہے ہیں، جو اس وقت اسے جیلوں میں گھسیٹ رہے ہیں. میں نے اس کی پڑھا ہے کہ اس کے لیے اس کو رسیوں سے باندھ دیا گیا ہے. تو میرے عزیزو، جو اس پر ظلم ڈھا رہے ہیں، اس بیٹی پر، اس بہن پر، اس خدا کی بیٹی پر، میرے عزیزو خدا کا خوف کریں، خدا کا خوف کریں. میں ریاست مدینہ کے لوگوں کو کہتی ہوں، میں پاکستان کی گورنمنٹ کو کہتی ہوں، میں پاکستان کے حکمرانوں کو کہتی ہوں، میں پاکستان کی عوام کو کہتی ہوں کہ خدا کا خوف کریں، خدا کا خوف کریں. کیونکہ خدا جب اپنے غضب میں بڑکے گا تو وہ اپنی گندک کی آگ کو برساتا ہے، تب وہ آسمان سے گندک کی آگ کو نازل کر دیتا ہے. یاد کیجئے سدوم اور گمورہ کا حال، یاد کیجئے اس لوط کے دور کا حال، یاد کیجئے نو کے زمانے کا حال جب خدا نے طوفان برپا کر دیے. میرے عزیزو، خدا گناہ کو پسند نہیں کرتا. خدا اس آپ کے اندر جو قدورت ہے، آپ کے اندر جو نفرت ہے، آپ کے اندر یہ جو فتور ہے، جو افراتفری ہے، جو پیس نہیں آپ کے اندر، جو غصہ ہے، جو حسد پایا جاتا ہے، خدا کو اس سے نفرت ہے. تو جھوٹ کو اپنے اندر سے نکالیں، جھوٹ کو اپنے اندر سے ختم کریں، سچائی کو اپنے اندر کام کرنے دیں، سچائی کو پہن لیں، اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی. خدا راست باز ہے، خدا نیک ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگوں میں اس کی نیچر ہو. تو اس ہماری بیٹی کا، تبیتا نذیر گل کا، جس پہ 295C کا کیس درج کر دیا گیا ہے، ہم ہاتھ جوڑ کر منت کرتے ہیں آپ کی کہ خدا را ریاست مدینہ اور پاکستان کی یہ ساری مملکت کی جو عوام ہے، جو عدلیہ ہے، جو جسٹس ہے، وہ اس بیٹی کا ساتھ دیں، کیونکہ اس نے کوئی غلط نہیں کیا. کیونکہ ہمارا خدا ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ ہم کسی پر تہمت لگائیں، غلط الزام لگائیں، غلط بیانی کریں، جھوٹ بولیں، حسد کریں، غصہ کریں، کرودھ کریں. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے خدا نے کہا ہے کہ ایسے لوگ
خدا کی بادشاہت میں جانے کے لائق نہ ہوں گے بلکہ وہ گندک کی جھیل کے وارث ہوں گے. سو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم یہ کسی انسان کا بوجھ اپنے اوپر لے کر ہم گندک کی جھیل کے وارث بنے. سو خدا را اس بیٹی کو انصاف دے، پاکستان کی حکومت اس بیٹی کو انصاف دے. میں ایسٹر مسیح ملک امریکہ سے آج ریاست مدینہ سے، پرائم منسٹر صاحب سے، پریزیڈنٹ سے اور تمام پاکستان کی عدالتوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ خدا را اس بیٹی کا ساتھ دیں، خدا کے لوگوں کا ساتھ دیں، سچائی کا ساتھ دیں، خدا کی کائنات کا، خدا کی ہاتھ کی دستکاری کا، خدا کی تخلیق کا، خدا کے خلق کیے ہوئے لوگوں کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں. ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوں انسانیت کو لے کر، تاکہ خدا آسمان پر جو تخت نشین ہے وہ ہم سے خوش ہو. خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.